فرمایا گیا اتل ما اوحی الیک من الکتاب واقم الصلاۃ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر ولذکر اللہ اکبر, کہ آپ اس چیز کی تلاوت کیجئے جو آپ کی طرف وحی کی گئی, یعنی قرآن حکیم کی تلاوت کیجئے. تلاوت کا مطلب زبان کی حرکت نہیں ہے, بلکہ تلاوت کے مفہوم میں بہت ساری باتیں داخل ہیں. عربی میں بولا جاتا ہے جاؤ واحدن تلو الاخر, وہ یکے بات دیگرے آئے, تو وہاں تلو کا لفظ استعمال کیا گیا, جاؤ واحدن تلو الاخر, یکے بات دیگرے آئے. اس کا مطلب یہ ہے کہ قرآن حکیم کو ایک بار پڑھنا کافی نہیں ہے, بار بار اس کی تلاوت کرنا ضروری ہے. اس لیے کہ تلاوت کے مفہوم میں یکے بات دیگرے ہونا داخل ہے. تو قرآن حکیم کی بار بار تلاوت کیجیے. تلاوت کے مفہوم میں یہ بھی ہے کہ آپ جو کچھ پڑھ رہے ہیں اس کو سمجھیں. تلاوت کے مفہوم میں یہ بھی داخل ہے کہ آپ جو کچھ سمجھ رہے ہیں اس پر عمل کریں. تلاوت کے مفہوم میں یہ بھی داخل ہے کہ آپ جو کچھ پڑھ رہے ہیں, عمل کر رہے ہیں, سمجھ رہے ہیں, دوسروں تک پہنچائیں. یہ ساری باتیں لفظ تلاوت کے جامع مفہوم, جامع لفظ کے اندر داخل ہیں. تو آپ قرآن کی تلاوت کیجئے, قرآن کو سمجھیے, قرآن کے اوپر عمل کیجئے, قرآن کو دوسروں تک پہنچائیے, قرآن کا پیغام دوسروں تک آپ پہنچائیے. یہ ہے ایک پہلا نسخہ تلاوت قرآن کا. اور اس کے بعد واقم الصلاۃ دوسرا نسخہ ہے, اقامت الصلاۃ. قرآن کی تلاوت کرتے رہیے, اس کے ساتھ ساتھ آپ نماز کو قائم کیجئے. اور اس کے بعد نماز کا فائدہ بتایا گیا, ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, نماز بے حیائی کی باتوں اور فضول کاموں سے روک دیتی ہے. آپ ایک سوال کر سکتے ہیں کہ ہم بہت سارے نمازیوں کو دیکھتے ہیں کہ وہ نماز پڑھتے ہیں اور بہت ساری برائیوں میں مشغول رہتے ہوں, تو اس کا ایک مطلب تو یہ ہے کہ جو آدمی مسلسل نماز پڑھتا ہے اگر کسی برائی میں مبتلا ہے تو اللہ تبارک و تعالی نماز کی برکت سے دھیرے دھیرے اس کو اس برائی سے نکلنے کا راستہ بتا دے گا اور آدمی اس برائی کو چھوڑ دے گا. ایک حدیث میری نظر سے گزری تھی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک آدمی نے کہا کہ اللہ کے رسول, ایک آدمی نمازی ہے مگر چوری کرتا ہے, اس کی عادت ہے چوری کرنے کی. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر وہ نماز کا پابند ہے تو نماز کی برکت کی وجہ سے وہ چوری چھوڑ دے گا. گویا نماز بے حیائی کی چیزوں اور فضول باتوں سے, منکر چیزوں سے روک دیتی ہے. تو یہ سوال کہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بہت سارے نمازی نماز پوری پابندی کے ساتھ ادا کرتے ہیں مگر وہ بہت ساری برائیوں میں مشغول رہتے ہیں, تو اس کا ایک جواب اور دیا جا سکتا ہے کہ ٹھیک ہے, نماز آدمی کو برائیوں سے روکتی ہے جس طرح یہ کہا جاتا ہے کہ دوا آدمی کو فلاں بیماری سے روکتی ہے, فلاں دوا فلاں بیماری سے آدمی کو روکتی ہے, مگر دوا کے اثر کے لیے تین شرطیں ہیں. ایک تو آدمی دوا کو پابندی کے ساتھ استعمال کرے, دوسرے ڈاکٹر کے پرسکرپشن سے استعمال کرے, اور تیسرے دوا جب تک استعمال کر رہا ہے کوئی ایسی چیز نہ استعمال کرے جو دوا کے اثر کے مخالف ہو اور دوا کے اثر کو زائل کر دے. ان تین شرطوں کے ساتھ اگر دوا استعمال کرتا ہے تو اس کا مرض, اس کی بیماری دور ہو جائے گی, مگر ان شرائط کو اگر نہ پورا کرے, دوا کھاتا رہے لیکن اس کو اس کے مرض سے نجات نہیں ملے گی. ایسے ہی آدمی نماز پڑھے مگر نماز کے اوپر اثر انداز ہونے والی چیزیں
نہ استعمال کرے تاکہ اس کی نماز متاثر نہ ہو. تو نماز کی اہمیت اور نماز کا فائدہ اپنی جگہ ہے, مگر جب تک اس کو تمام شرطوں کے ساتھ نہ پڑھا جائے تب تک نماز اس طریقے سے کارگر نہیں ہوگی جس طریقے سے دوا کے شرائط اگر ملحوظ نہ رکھے رہ جائیں تو دوا بے اثر ہوتی ہے. تو تلاوت قرآن اور دوسرے نماز کا قائم کرنا اور تیسرے ولذکر اللہ اکبر, اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر, مسلسل اللہ کا ذکر کرتے رہے, تسبیحات ہیں, تحمیدات ہیں, بہت ساری دعائیں ہیں, یہ تمام چیزیں اللہ کے ذکر میں آ گئیں. تو اللہ کا ذکر کرتے رہیے, قرآن حکیم کی تلاوت کرتے رہیے, نماز پڑھتے رہیے. یہ تین چیزیں ایسی ہیں کہ اگر کوئی آدمی ان تین چیزوں کو جن کو ملا کر کے ایک نسخہ بنا دیا گیا ہے ان کو اگر استعمال کرے, اس نسخے کو اگر اپلائی کرے تو پورے دین کے اوپر عمل کرنا اس کے لیے ممکن ہو جائے گا اور آسان ہو جائے گا.